अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सब तक न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नदीम चौधरी। 6 सितंबर को मुल्क और कौम की खातर अपनी जानों के नजराने पेश करने वाले उन हीरोज़ को खराज तहसीन पेश किया जाता है जिन्होंने अपनी ऐश व इशरत की ज़िंदगी छोड़कर अपने मुल्क और कौम की खातर अपनी जानों का नजराना पेश किया। हम इस मौके पर पूरी कौम की तरफ से उन शोहदा और गाजियों को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने अपने मुल्क और कौम की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। आज हम इस वक्त मौजूद हैं काला डब के मकाम पर। यहाँ पर कैप्टन जावेद इकबाल शहीद, तारीख़ शहादत इनकी 5 अगस्त 1999 में इन्होंने कारगिल के मकाम पर जाम शहादत नोश किया। इनके हवाले से आपको बताएं कि ये काला डब के अंदर पैदा हुए और इनकी पूरी फैमिली जो बरतानिया के अंदर मुकीम थी। बचपन ही में आप बरतानिया चले गए और वहाँ पर आपने तालीम हासिल की। यहाँ सोचने वाली बात है कि हर शख्स जब यूरोप जाने के ख्वाब देखता हो, ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजारने के लिए बेताब हो, तो वहीं पर कैप्टन जावेद इकबाल शहीद भी बरतानिया के अंदर मौजूद थे। वहाँ के नेशनलिटी होल्डर थे, मगर वहाँ पर ही तालीम हासिल की। वहाँ पर तालीम हासिल करने के बावजूद आप जब अपने इलाके में तशरीफ़ लाते, आप पाक आर्मी और वतन के शहीदों के हवाले से बात करते तो आपके अंदर एक जज्बा था, आपके अंदर एक लगन थी अपने मुल्क के लिए कि मैं भी पाक आर्मी में शामिल होकर अपने वतन की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करूँगा। तो इन्होंने वो कर दिखाया। वो ऐश व इशरत छोड़कर सब कुछ होने के बावजूद इन्होंने अपनी दुनिया और आखिरत के लिए एक ऐसा कारनामा सरअंजाम दिया कि जो दुनिया में भी और आखिरत में भी आपका नाम रोशन कर गया। आपने जाम शहादत हासिल किया और अपने इलाके काला डब, तहसील चरोई, बल्कि ज़िला कोटली और पूरे मुल्क का नाम रोशन किया। आपने मुल्क व कौम की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया। इस हवाले से हम आपको उनके मज़ार का विज़िट करवाएंगे और उनके जो अज़ीज़ व अक़ारिब हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे कि कैप्टन जावेद इकबाल शहीद के हवाले से वो क्या कहते हैं, बचपन में और जवानी में उनके क्या ख़यालात थे, वो क्या सोचा करते थे, और जो उनके दोस्त हैं वो इनके बारे में क्या कहते हैं। UK 44 वालों का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो यौम दिफा के मौका पर यहाँ तशरीफ़ लाए और हमारे ख़यालात शहादत के मतलब उन्होंने जो सवाल किया है। मुझे खुशी है कि मेरा रिश्ता कैप्टन जावेद शहीद से कि ये मेरे मामूजात भाई थे और मैं बचपन से इनकी आदत, इनकी तबीयत को जानता हूँ और ये ज़्यादातर मुतासर हुए हैं कि जब मेरे छोटे भाई कर्नल अयूब जो अब रिटायर हो चुके हैं, जब उनसे मिलते थे तो वो इनके वतन भी थे, तो अक्सर वो इनको ब्रीफ़ करते थे आर्मी के मतलब और शहादत के मतलब। और बिलखसूस जब शहादत का ज़िक्र आता तो मैंने देखा कि कैप्टन जावेद जो है ना, ये बहुत खुश हो जाते थे और इनको खुशी के साथ आंखों में आंसू आ जाते थे और अक्सर कहते थे कि पापा और मैं आर्मी में जाऊंगा और मैं भी इंशाल्लाह शहीद होऊंगा और मैं उन बड़े लोगों में अपने आप को शामिल करूंगा। तो इस तरह से इन्होंने मैट्रिक जैसे ओ लेवल वो इंग्लैंड से किया और उसके बाद जैसे भी जूनियर कैडेट कोर्स में ये मंगला इनने आर्मी को ज्वाइन किया। तो मंगला में भी जब ये 2 साल इन्होंने कोर्स किया तो बेहतरीन कैडेट्स में इनका शुमार होता था। फिर इसके बाद PMA काकुल चले गए। PMA काकुल से जब इनकी पासिंग आउट हुई तो वहाँ फर्स्ट 10 जो थे कैडेट्स उनमें इनका शुमार होता था। मतलब बेहतरीन और बहुत लायक अफसर थे।
تو ان کو شہادت کا بڑا شوق تھا. حالانکہ جب یہ کارگل کی وار شروع ہوئی ہے تو اس وقت ان کی یونٹ وہاں ڈپلائی نہیں تھی. انہوں نے والنٹری اپنے سی او سے کہا کہ سی او صاحب میں اس جہاد میں شامل ہونا چاہتا ہوں. تو انہوں نے ان کو اجازت دی. تو انہوں نے 37 فیلڈ ریجمنٹ کو جوائن کیا ہے. تو یہ کارگل انہوں نے جوائن کیا. جس پوسٹ پر ان کی پوسٹنگ ہوئی اس سے پہلے ایک ہفتہ پہلے کیپٹن خلیل احمد وہ اس پوسٹ پہ شہید ہوئے تھے. وہاں وہ آبزرور کی ڈیوٹی کر رہے تھے. تو جب کیپٹن جاوید وہاں پہنچے تو انہوں نے وہ اپنا فرض ادا کرنا شروع کیا. تو ان کے جو گن پوائنٹ پر یہ آبزرور تھے, جو گن پوائنٹ پر افسر تھا وہ گئیں کے کیا نام تھا ان کا, کیپٹن بہرحال وہ ایک لیفٹیننٹ تھے. تو جو گہی کے رہنے والے تھے, کھوئی رٹا گہی کے رہنے والے تھے. تو انہوں نے جب فائر مانگا کہ مطلب پہلے انہوں نے کہا کہ 1 گن فائر جو آرمی کا طریقہ کار ہوتا ہے, کہ جب ان نے 1 گن فائر مانگا تو ان کا پہلا فائر جو تھا وہ ہٹ ہو گیا دشمن کے مطلب اس پہ پوزیشن پر. تو انہوں نے پھر مطلب گن آفیسر سے کہا کہ جنٹل مین آپ 6 گن فائر دیں. حالانکہ 6 گن پوری تھی, 6 گن ڈپلائی تھی وہیں. تو جب انہوں نے 6 گن فائر تو پھر بار بار فائر مانگا. تو گن پوزیشن افسر کہتا ہے کہ سر کیا بات ہے آج آپ اتنا فائر مانگ رہے ہیں. تو ان کا یہ جواب تھا, یہ اس افسر کی زبانی میں نے خود سنا, وہ ان کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ آیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ یار فوج میں نا یہ اپنے اختیارات استعمال کرنے کا کبھی کبھی موقع ملتا ہے. تو آج میں دشمن کو سبق سکھاؤں گا کہ تاکہ وہ ہماری طرف آنکھ بھی نہ کر سکے. تو بہرحال انہوں نے اتنا فائر کیا کہ دشمن کی توپیں خاموش ہو گئی. اور لاسٹ میں جب یہ بالکل مطمئن ہو چکے تھے کہ اب دشمن کی توپیں فائر ختم ہو گیا ہے, اب وہ ختم ہو چکے ہیں, لیکن ان کی قسمت کہ وہ اس وقت جب یہ بالکل مطمئن ہو چکے تھے, یہ اپنی گن پوزیشن سے باہر آئے تو ان کو ایک فائر لگا جو ان کی گردن پر اس کی ضرب لگی اور اس کی وجہ شہادت بنی. تو یہ تھا ان کا مختصر سا مطلب ان کا جذبہ, اور اس کے بعد ان کا جو بڑا مقام ملا ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کو مزید درجات بلندی عطا کرے, آمین. کیپٹن جاوید شہید کا اور ہمارا تعلق بچپن سے تھا. یوں سمجھیں کہ بچپن میں اکٹھے ہم پلے بڑے, بعد میں وہ انگلینڈ چلے گئے اور وہاں جا کر انہوں نے دینی تعلیم بھی بھرپور طریقے سے دین کی تعلیم بھی حاصل کی. اس کے بعد جب وہ واپس آئے, کمیشن انہوں نے حاصل کیا, تو اس وقت ٹورنامنٹ ہوتے تھے. ایک چڑوئی میں مظفر شہید ٹورنامنٹ کرکٹ کا ہوتا تھا, تو اس میں وہ ہم اکٹھے کھیلتے رہے. ایک بہادر شہید کلب تھا, اس کی طرف سے ہم دونوں کھیلتے تھے, میں کیپٹن تھا اس کلب کا. تو جاوید شہید شروع سے ہی بہت ایگریسو قسم کے انسان تھے. وہ جو بھی کام کرتے تھے دل جمی اور جذبے سے کرتے تھے. تو جب ٹیم کو تھوڑی کمزور پڑ جاتی تو وہ کہتے کہ ادھر مجھے بھیج دیں. لالا کہتے تھے لالا مجھے بھیج دیں, ادھر میں اچھا کھیلوں گا یہ. تو اس کے بعد جب آرمی انہوں نے جوائن کی تو وہ ہمیشہ ہی اچھی پوزیشن میں, فٹ بال کے بڑے اچھے کھلاڑی تھے, کرکٹ کے بڑے اچھے کھلاڑی تھے, اخلاقی طور پر بہت بلند پایا انسان تھے. اور ان کی فیملی کا بیک گراؤنڈ بھی ایسا تھا کہ ان کے بہنوئی کرنل ریٹائر راجہ محمد ایوب صاحب وہ بھی آرمی میں تھے, اور ان کو شروع سے ہی شوق تھا, جذبہ تھا ایک شہادت, جذبہ شہادت کے سے وہ سرشار رہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ قبول کر لیا. جذبہ شہادت جو تھا, شہادت کی انہوں نے موت پائی. تو کیپٹن جاوید شہید جو تھے وہ میرے خیال میں جنرل بن کر اتنی عزت نہ پاتے جو انہوں نے کارنامہ انجام دیا ہمارے علاقے کے لیے, ہماری فیملی کے لیے, اور کشمیر کے لیے خصوصاً, اور آلموسٹ آرمی کے لیے, اپنی یونٹ کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ہمارا سر فخر سے بلند کیا اور ہماری فیملی اور ہمارے علاقہ کی عزت جو ہے نا اور توقیر میں اضافہ کیا.